बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। अहम डेवलपमेंट्स हैं, हर रोज़ होती हैं, मगर आज जो ख़बर है वो ये है जिसका कि कल इंदिया दिया गया था कि ज़मानत हो गई बुशरा बीबी साहिबा की, और आज वो रिहा हो गई हैं। रिहा होते ही वो पहले बनी गाला में उनका स्टे था कि वो यहाँ क़याम करेंगी, फिर उनका हुआ कि वो लाहौर जाएंगी, और अब फाइनली वो पेशावर जा रही हैं। और इत्तला ये है कि वहाँ पे वज़ीर आला हाउस की जो एनेक्सी है वहाँ पर वो रिहाइश पजीर होंगी। यहाँ से उनका जाना ज़ाहिर एक ख़बर है और बहुत बड़ी ख़बर है, उनकी रिहाई एक ख़बर है और बहुत बड़ी ख़बर है। ये रिहाई जो है ये महज रिहाई है, क्योंकि हमने देखा कि पहले जितनी भी ज़मानतें होती रहीं उसके बाद फौरी गिरफ़्तारियाँ भी होती रहीं, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं हुआ और उनकी गिरफ़्तारी जो है वो नहीं हुई और उनको रिहा कर दिया गया। बहुत सारे लोग इसको इस तरह से कह रहे हैं कि शायद कोई डील हुई है, कोई मफाहमत हुई है, कोई मसालिहत हुई है जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है ये रिहाई मुमकिन हो सकी है। क्या वाकई ऐसा है? जबकि दूसरी जानिब बैरिस्टर गौहर साहब ने इसकी तरदीद की है और उन्होंने ये कहा है कि 9 महीने वो रही हैं जेल के अंदर, उसके बाद उनकी रिहाई हुई है, लिहाजा किसी डील का कोई तसव्वुर नहीं है। हम ज़रूर बात करेंगे इस नुक्ते के ऊपर, और साथ में ये भी कि अब जबकि वो रिहा हो चुकी हैं उनका सियासी किरदार क्या होगा, वो अपना एक एक्टिव पॉलिटिकल जो उनका रोल है वो परफॉर्म करेंगी, या फिर ये कि वो बिल्कुल सियासत से अलग होकर बैठेंगी, पहले की तरह जो है वो पीछे रह के पार्टी के मामला चलाएंगी। ये एक बहुत अहम सवाल होगा, और अगर ऐसा होगा तो क्या पार्टी वाकई उनकी लीडरशिप से या उनकी जो क़यादत है उससे मुफीद हो सकेगी या नहीं। दूसरी जानिब आज इमरान खान साहब की उनके वकला से मुलाकात हुई, फैसल चौधरी साहब और शुएब शाहीन साहब और सलमान अकरम राजा साहब भी मिले, और इस मुलाकात के अंदर और फिर सलमान अकरम राजा साहब से अलग भी मुलाकात हुई है। इसमें उन्होंने बहुत सी हिदायत दी। एक बात जो कि बहुत वाज़ेह लफ्ज़ों में सामने आई कि उनको नहीं मालूम था कि बुशरा बीबी साहिबा जो है वो रिहा हो चुकी हैं, ज़ाहिर है उनका दुनिया से रब्ता नहीं था। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि उनके ऊपर जो भी मुश्किलात रही हैं, उनके सेल की जो लाइट है वो ऑफ़ कर दी गई, या उनको 5 दिन अंधेरे में रखा गया, और फिर 20 दिन लोगों से मुलाकात नहीं हुई, ये बातें भी अब मंजर आम पर आई हैं। क्या अब मुलाकातों का आगाज़ हो जाएगा? क्या अब उनकी जो नई डायरेक्शंस हैं वो ये हैं कि तरमीम को तस्लीम नहीं करना, इस पर एहतजाज करना है? लेकिन दिलचस्प बात यह है कि जस्टिस याहिया अफरीदी के ऊपर उन्होंने खामोशी इख्तियार की है, यानी किसी किस्म की कोई उन्होंने कमेंट नहीं किया उनके ख़िलाफ़ या उनके हक़ में। इसका मतलब यह है कि अभी देखो और समझो की पॉलिसी है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ आज एक ख़त जो है इसी सिलसिले में वो 60 अरकान कांग्रेस ने सदर बाइडन को लिखा है, और उसके अंदर उन्होंने मुतालबा किया है कि इमरान खान साहब और जितने सियासी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए। और यही मुतालबा सिर्फ नहीं किया गया, बल्कि ये कहा गया है कि जो अमेरिका का सफारत खाना है इस्लामाबाद के अंदर, उसके जो अहलकार हैं वो उनको मिलने दिया जाए कि इमरान खान साहब किस कंडीशन में है। ये याद रहे कि इससे पहले मुख्तलिफ जो सियासी कैदी रहे हैं उनके बारे में ना इस तरह का ख़त कांग्रेस ने के अंदर से आया है, और ना ही किसी सफारतकार की कभी भी किसी सियासी रहनुमा से मुलाकात हुई है। इसका क्या असर पड़ेगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो कि अब रुखसत पे चले गए हैं, मगर उन्होंने ख़त लिखा है चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब के नाम, और बेंच से अपने आप को अलग किया है, और ये कहा है कि जब तक वो कमेटी नहीं आती, फुल कोर्ट नहीं बनती, वो बेंच से में नहीं आएंगे, वो मामलात को नहीं देखेंगे। इसका क्या मतलब है कि अगर ये ऐसा ना हुआ तो क्या वो कंटिन्यू करेंगे या नहीं करेंगे? ये पहलू बहुत अहम है। और फिर उन्होंने जो अपना ख़त लिखा है उसके अंदर भी उन्होंने कोट किया है सर थॉमस मोर को, जिसमें कि वो ये कहते हैं कि जब मुदब्बिर जो फ़ैसले अपने ज़मीर के मुताबिक, अपने ज़ाती मफाद के मुताबिक करते हैं और अवामी मफाद में नहीं करते, तो फिर उनको तारीख़ जो है वो उनको देखती है, और तारीख़ उनको हमेशा कभी भी माफ़ नहीं करती। इसका इशारा किस तरफ है? ये इशारा उनका जो है वो काजी फ़ायज़ ईसा की तरफ है या सियासतदानों की तरफ है? इसके ऊपर भी बात करेंगे। आज इन सारे मौज़ूआत पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जनाब फैसल वावड़ा साहब, जिनकी सारी गोइयाँ अभी तक सही साबित हुई हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब मुसद्दिक मलिक साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा भी हैं। इनकी तारीफ़ सऊदी सफ़ीर साहब ने की थी, उस्ताद माना था, तो हमें भी इनको उस्ताद मानना पड़ेगा। शुक्रिया बहुत बहुत आपका।
اور ہمارے ساتھ موجود ہیں نعیم حیدر پنجوتھا صاحب جو کہ بشرا بی بی صاحبہ کے وکیل بھی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما بھی ہیں. بہت شکریہ آپ کا. نعیم, سب سے پہلے جو ہے وہ فیصل وافدہ صاحب آپ سے شروع کرنا چاہتی ہوں. کل آپ نے یہ کہا کہ بشرا بی بی صاحبہ رہا ہو جائیں گی, وہ ہو گئیں. پھر آپ نے کہا کہ 3 گروپس بنیں گے. وہ 3 گروپس اب آپ کو کیا نظر آتے ہیں؟ اس رہائی کا مطلب کیا لیا جائے؟ مفاہمت ہے, ڈیل ہے, کیا ہے؟ بہت شکریہ آسمہ صاحبہ. دیکھیں آسمہ, میں 2 منٹ لوں گا. پہلے گنڈا پور صاحب نے پروٹیسٹ اناؤنس کیا ڈی چوک کا. وہ چلے گئے کے پی کے ہاؤس, وہاں سے گاڑی کی ڈگی میں چلے گئے اور وہاں سے نمودار ہو گئے اگلے دن. تو اس کا مطلب چھپن چھپائی تو خود بھی کرتے ہیں. ادھر آپ اس کو یاد رکھیے گا. پھر جس پارٹی کو, جس گورنمنٹ کو یہ فارم 47 کہتی تھی پی ٹی آئی, اس کے ساتھ شک بشک کیے, ان کے ساتھ چلتے رہے, شیر و شکر ہو کے چلتے رہے, بینیفٹ, پیٹرول, گاڑیاں, ٹریولنگ, سب. پھر اس میں جتنے بھی پارلیمنٹیرین ہیں میجورٹی وہ ہیں جنہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف پریس کانفرنسیں کی, ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. پھر وزیر اعلیٰ ہیں, ان کی کیبنٹ ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جی ہم خان صاحب کو 15 دن سے ہمیں ملنے نہیں دے رہے. پھر جب ان کی ضرورت پڑی انہوں نے اسی گورنمنٹ سے اجازت دی اور 5 بھی گئے. پھر انہوں نے کوشش کی کہ 3 کی ٹکڑوں میں وہ نہ ملیں, 5 کا بہانہ کر کے نکل جائیں. پھر 5 کا بھی اجازت دے دی گئی. پھر انہوں نے کہا ہم مولانا صاحب کے گھر آ رہے ہیں خان صاحب کا بیان لے کر. وہ چلے گئے کے پی کے ہاؤس. پھر اس کے بعد بھاگ گئے, بائیک آؤٹ کر دیا, فری رن دے دیا. اور یہ سب کچھ انڈرسٹینڈنگ سے ہو رہا ہے. اب آپ نے ووٹ ترمیم کو نہیں دیا, شیخوں کو آپ نے ووٹ دے دیا, ٹھیک ہے. اب آپ اس کو سنتی جائیں. پھر آپ نے کہا ایک 10 بڑی کہانی لے کے آنکھیں نکال دی, ناک کھینچ لیا, تیزاب پھینک دیا, قتل کر دیا, ٹکڑے کر دیے, جوڑ دیا, اور پارلیمنٹ میں لے آئے اور ان سے ووٹ بھی نہیں لیے. وہ بھی پٹ گئی. 18 اکتوبر کو انہوں نے کہا کہ جی ہم مرغی احتجاج کریں گے, خود بھی باہر نہیں نکلے گا, نہ کوئی مکھی کا بچہ نکلا. ابھی سیریل آپ کو دکھاتے آ رہا ہوں. اس کے بعد پھر اچانک سے ایک رہائی کا ہوتا. میں نے آپ کو یہ کہا کہ رہائی ہوگی اور کوئی ہڈن بلائنڈ FIR بھی نہیں ہوگی, اور گاڑی اندر تک گئی, VIP فیڈرل سیکیورٹی کے ساتھ گاڑیاں روانہ ہوئی ہیں. فیڈرل سیکیورٹی کی فوٹیج ہے آپ کے پاس, ٹھیک ہے, روانہ ہوئی گاڑیاں. اور میں نے کہا کہ 26 سے خان صاحب کی بھی رہائیں ہو جائیں گی شروع. اس کا بھی کورٹ آرڈر آ گیا جو میں نے سنا ہے. اب یہ سب کچھ انہوں نے کیا ہے کہ ان ساروں نے, اچھا انسان کمزور ہوتا ہے, جو کپڑوں سے زیادہ بھی قریب لوگ ہوتے ہیں, ان کے بھی بچے ہوتے ہیں, گوگی ٹائپ دوست ہوتے ہیں, مال پانی کی بات ہوتی ہے, تو انسان ہے, کمزور تو ہوتا اپنی اولاد کے آگے. اب ان سب نے خان صاحب کو جو کردہ گناہ ہیں ان کی سزا تو ان کو مل رہی ہے, جو نہ کردہ گناہ ہیں ان کو بھی سیاسی جہنم کی آگ میں پھینک دیا. ان کو اس میں کچھ نہیں مل رہا, نہ ان کو ڈھیل ہے, نہ ڈیل ہے, نہ وہ جیل سے باہر آ رہے. باقی سب کو بینیفٹ ہو رہا ہے. پھر ان کی فرمائش پہ خان صاحب سے منع کیا ملاقاتیں کرانا پی ٹی آئی کی, کہ وہ ہمیں کہتا ہے پروٹیسٹ کریں. پھر انہی کی فرمائش تھی کہ علیمہ خان صاحبہ اور ان کی دونوں بہنوں کو جیل میں رکھا جائے. لیکن میں آج سے پوری بھرپور کوشش کر رہا ہوں, وزن ڈالوں گا جو بھی میرا چھوٹا موٹا ہے, کہ وہ بہنیں باہر ہیں, کیونکہ مخلص وہ 2 بہنیں ضرور ہیں. آپ یہ کہہ رہے کہ یہ پارٹی کی فرمائش کی فرمائش پہ ہوگا. ان کو لگتا ہے آپ کو کہ یہ اتنے گرفتار کیا گیا, مصدق صاحب کو چھوڑ کے ان کی پارٹی میں اتنی عقل ہے لوگوں کے پاس, مصدق صاحب کو چھوڑ کر, ٹھیک ہے, کہ وہ یہ ساری پلاننگ کر لیں. اب یہ سارا کچھ ہو گیا. اب پھر 26 سے ریگولائز بھی چیز ہو جائیں گی. پھر اب جو ملاقات پہلی ہوگی, ان ملاقاتوں کے اندر 26 آنورڈز گنڈا پور صاحب ملیں گے, عمر ایوب صاحب ملیں گے, کچھ پی ٹی آئی کے باہر سے لوگ آئے ہوئے جو آپ کی فوٹیج, کیمرہ, ٹی وی آپ کو بتاتا رہے گا. پھر یہ سب کچھ اگر ایک طرح مان لیں کہ میں الزام لگا رہا ہوں, تو یہ رنگ روگن بنی گالا کے کیسے پتا تھے جو دنوں اور ہفتوں سے چل رہے ہیں کہ انہوں نے آج نکلنا. کل تو ان کی ضمانت ہو گئی, تو ایک دن میں سب کچھ ہو گیا. صفائی بھی لگ گئی, پودے بھی ہو گئے, پیڑ بھی ہو گیا. باہر کا جو 12 سال میں کام نہیں ہوا وہ ایک دن میں ہو گیا. ایک دن میں تو آپ اپنے ملک کے اندر فون کی کال بھی نہیں ملا سکتے, اس کے بھی سگنل بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ سارا کچھ ہو گیا. اچھا اب کیا ہے, اب وہ انہوں نے لاہور جانا. اچھا جب وہ اتنی 9 مہینے تکلیف سے نکلی, اللہ نہ کرے مجھے جیل ہو, میں 9 مہینے بعد تکلیف سے نکلوں, تو میری اولاد مجھے ملے گی, میں آرام کروں گا. وہ بنی گالا گئی, بنی گالا سے وہ لاہور گئے کہ پشاور چلی گئی. ٹیم تو وہاں بیٹھی ہوئی ہے ساری پولیٹیکل ٹیم. تو بچوں سے وہ اس لیے وہاں نہیں بات کر سکتی کہ ان کے دماغ میں ہے کہ آئی بی نے اس کو بک کیا ہوا بنی گالا کو, ٹھیک ہے. سو یہ ساری چیزوں کو جب آپ ملائیں, اور میرا ایک قوم سے سوال ہے کہ میری ساری باتیں جو, اس لیے قوم خان سے پیار کرتی ہے, ووٹر سپورٹر خان کی ہے, جو بھی اس کی ووٹر سپورٹر, ان کو پتہ چل گیا یہ سب بکے ہوئے کمپرومائزڈ ہیں سارے. اچھا انہوں نے پھر جن کو شور کاز نوٹسز دیے وہ ان کی انٹرنل فائٹ ہے. میرا کل پرسوں آن بپی کے ساتھ شو تھا میر صاحب کے وہاں, میں نے ان سے کہا آپ فیصل سلیم پہ الزام لگا رہے ہیں, تو فیصل سلیم سے تو آپ کے خلافات پارٹی کے تب ہوئے جب وہ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین بن رہا تھا. اس نے کہا ہاں بالکل ٹھیک ہے, لیکن ہم نے ایمیکیبلی سیٹل کر دیا تھا. اب اس پورے کھیل کے اندر خان صاحب کو کچھ نہیں مل رہا. خان صاحب شارٹ آف خان صاحب, ان کے لیے تکلیفیں, وہاں فیض حمید بھی چیزیں دے رہا ہے, وہاں سب یہاں بھی
बिग बकाओ हो रहा है। अब आप कह रहे हैं फॉरवर्ड ब्लॉक, एक तो जीरक फॉरवर्ड ब्लॉक है, एक लॉयर्स का फॉरवर्ड ब्लॉक है, लॉयर्स का फॉरवर्ड ब्लॉक है, एक बहन का फॉरवर्ड ब्लॉक है, एक बेगम साहिबा का फॉरवर्ड ब्लॉक है, एक पुरानी पीटीआई का फॉरवर्ड ब्लॉक है। अब बात सारी ये कि जब इमरान खान साहब मेरे हिसाब से पहली थपकी देंगे वो अपनी बेगम को कि वो पीछे से उसको चलाए, लेकिन इवेंचुअली उसको तो उसने मेहनत की, 22 साल स्ट्रगल की, तकलीफें उठाई, एक पॉपुलर लीडर था, गलतियां करवाई, बंदूक उसके हाथ में की, फायरिंग करवाई उससे, मैं एक मिसाल के तौर पे दे रहा हूँ, और जेल की सलाखों के पीछे भी करवा दिया। जो करदा गुनाह और ना करदा गुनाह भी अब सारे मिलकर डाल रहे हैं, और सब बिग भी गए हैं, सब गेम भी खेल रहे हैं, कौम की आंख में धूल भी भेज रहे हैं, ये जुल्म है। अच्छा, और मैं जब निकाला गया पार्टी से तो पार्टी भी अरूज पे थी, खान साहब भी अरूज पे थे, और इसी वजह से मैंने कहा था कि ये ना करें, आप काम इधर तक ना ले जाएं, आपको कपड़ों से करीब लोग भी आपको डसेंगे। अच्छा, ठीक है, तो अगर मैं रोक रहा था, और आज भी अगर मैं उनकी बहनों के लिए मेहनत कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, तो फिर वफादार उनकी रिहाई की, तो वफादार मैं हुआ और भगौड़े और गद्दार कौन हुए, ये कौम को पूछना चाहिए। ये बड़ी अच्छा, एक ही सांस में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपने दे दी है। मैं पंजोता साहब के पास जाना ज़रूरी है इस इन्फॉर्मेशन के बाद। पंजोता साहब, आपने सुना कि तरमीम के ऊपर खामोशी और क्या कहते हैं निक्की जी, हाँ ये जो सब कुछ था, वावडा साहब कह रहे हैं कि इसके पीछे कहीं ना कहीं कोई एक खामोश मुफाहमत थी जिसका इजहार आज हुआ है। बैरिस्टर गौर साहब ने इसको तरदीद की है इसकी, आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? बहुत शुक्रिया मैडम आसमा, आपने मौका दिया। देखिए, पहली बात तो यह है कि बिल्कुल मैं इस बात को सपोर्ट नहीं करता है कि मौक़िफ़ की तायीद नहीं करता। उसकी रीज़न ये है कि इनकी अपनी राय है, इनकी अपनी आज़ाद जो भी जमात है, बहरहाल इनका अपना मौक़िफ़ है। मैं इनके ऊपर कोई बात नहीं करता कि इनके हवाले से मैं जो इन्होंने बातें की हैं उसके अंदर, क्योंकि आप डेफिनेटली वही सवाल हैं, क्योंकि इन्होंने बातें की, एक राय दी है, तो उस राय का जवाब देना फिर ज़रूरी है। यही है। बात तो यह है कि अगर बुशरा बीबी साहबा ने डील करनी होती या डील का रास्ता अख्तियार करना होता तो वो उससे पहले डील कर लेती। जब इमरान खान को गोलियां चली, जब 9 मई जो है वो एक मलबा डाला गया, जब इमरान खान को दूसरी दफा गिरफ्तार किया गया, बल्कि अगवा कहेंगे, जब वो उनको पता था कि मेरे ऊपर एक केस बना है, फिर दूसरा केस बना है, फिर तीसरा केस बना है, फिर चौथा, केसेस की बुछाड़ होती थी ना, वो तो हर जगह प्रिटेंड करती नहीं। और जिस दिन सजा हुई है, ये बड़ी सुनने की मजे की बात है, उनकी दिलेरी को जो है वो सलाम है कि वो सजा वाले दिन उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं यहाँ से कोई तरीकाकार निकाल कर लाहौर, केपी या कहीं निकल जाऊं या भाग जाऊं, बल्कि वो खुद चलकर अडयाला जेल गई। उन्होंने कहा कि जी मुझे गिरफ्तार किया जाए क्योंकि आपने सजा दी। फिर उसके बाद ये कहा कि ये वादा माफ गवाह बन के निकलेंगे, अंदर वादा गवाह बनेगी, ये बिल्कुल खान साहब को छोड़ देंगे। कहाँ बनी वो वादा माफ? फिर ये कहा गया कि अब क्योंकि डील हो गई है तो वो बाहर आ रही हैं। और इससे पहले भी आपने देखो कि मुख्तलिफ चीजें चलती रही हैं, चाहे साइफर केस हुआ, उसके अंदर इमरान खान साहब को बाइज्जत बरी किया गया, या इद्दत वाला केस हुआ, या 9 मई के केसेस हुए, या दीगर केसेस हुए, या मखसूस नजर केस है। कहीं पर अगर इंसाफ मिलता है किसी बंदे को और वो पूरी पी काटता है, उस जगह के ऊपर जाता है कि लगता है कि कहीं दूसरी तरफ भी राब्ते। ये कैसे राब्ते हैं कि बहनें अंदर हैं, बेगम आ जाई है, उस पार्टी अंदर है, क्रैकडाउन जारी है, अमेंडमेंट्स हो रही हैं, एमएलएज को उठाया जा रहा है। अगर वजीर आला केपी आता है इधर डी चौक के अंदर तो रेंजर हमला कर देती है। ये कैसी डील है? और अच्छा, तो आप कह रहे हैं कोई डील नहीं है, मगर वो कह रहे हैं कि रंग रोगन पहले होना शुरू हो गया था, सबको मालूम था। और इसके साथ साथ जो एक और बात की है कि तरमीम के ऊपर, ये सब लोग वैसे बात भी कर रहे हैं कि तरमीम के ऊपर भी बड़ा एक मिठा मिठा निक्का निक्का जो है वो एतराज किया गया पीटीआई की जानिब से। नहीं, देखें, बनी गाला जो है वो खान साहब यानी कि उनकी फैमिली जो है उनके कंट्रोल में, किसी आर्मी या किसी और इदारे के कंट्रोल में नहीं है। और जहां तक केयर टेकिंग की बात, अमला वहां पर सारा स्टाफ मौजूद है, वो सारा देखभाली करता है, माली सारे 12 साल से नहीं वो ये काम पिछली जो डेट थी जिस दिन साल याद है, कह रहे 12 साल से कोई काम नहीं हुआ वहां पे। ठीक, जी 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 जी, जिम्नी सवाल। जब बरियत हुई, जब इद्दत वाले केस में हुई, उस दिन भी इसी तरीके से प्लान था और इसी तरीके से हम गए थे। उस दिन भी आपने देखो कि सारी नहीं वो अच्छा नहीं जुर्रत के साथ अपने खामन के साथ वो उसकी कमजोरी नहीं बनी, ताकत बनी, उसने एक जेल काटी है। तो
तो उसके ऊपर ये कह देना नहीं, ठीक बात है, जेल तो काटी है, लेकिन क्या ये इत्तफाकन था कि बनी गाला के अंदर पहले से रंगो रोगन हो गए? हाँ, नहीं, ये इत्तफाकन था कि बनी गाला में पहले से जो है वो रंग रोगन हो गए और काफी काम हो गया। ये तो आज रिपोर्टर्स ने भी रिपोर्ट किया। रंग रोगन कौन से हो गए? जब एक बंदा आता है चूना अगर फेंक दो तो उसे रंग रोगन कहेंगे? ये कैसी बात है? वो वीडियो ये कैसी बात है? टीवी ने दिखाई है। अच्छा, नहीं, वो आज तो सारे चैनल्स ही दिखा रहे थे कि वहां पे जिस तरह से काम हुआ है वो एक दिन का काम नहीं है। हाँ, लेकिन चले, हो सकता है कि कोई पहले से इल्म हो गया हो। नहीं, इल्म हो गया होगा, इल्म हो सकता है। उनकी जमानत तो हुई हो सकती थी ना। एक दिन में तो फोन नहीं मिलता बहन मेरी इस मुल्क में। अच्छा, चले मुसद्दिक साहब, आपको क्या लगता है? आपको क्या लगता है तो करने वालों में से? कह रहे कि नहीं, ऐसा नहीं है, ये तो करने वालों में से, ये तो करने वालों में से ये इन्होंने किया है, अमल दरामद किया है। यानी आप भी ये समझते हैं 9 महीने वो खातून जेल में रही हैं, और जिस तरह से भी नईम हैदर साहब ने कहा, हर मुश्किल उन्होंने काटी है। खुद उन्होंने जेल में जाके कहा कि आप मुझे गिरफ्तार करें। ठीक है, खान साहब ने भी कहा कि आपको वहाँ पे नहीं रहना चाहिए बनी गाला में, लेकिन ये सब चीज़ें तो सबके सामने है। आपकी लीडरशिप भी तो ऐसे रही थी। मरियम नवाज साहिबा भी इतना ही टाइम उन्होंने भी जेल में गुजारा था, नहीं? फिर जब रिहा होते तो फिर कहते हैं मुफाहमत हो गई। आपने डील कितनी मैंने जबरदस्त तो की है। अभी तक कोई बात नहीं की इस वजह से। नहीं, आपकी बात नहीं कर रही, मैं खुद की बात कर रही हूँ। जी। अच्छा, मुझे तो पता नहीं चल रहा कि क्या सही है क्या गलत है। अब मुझे समझ नहीं आती। मैं गौहर एजाज वो साहब की, बैरिस्टर गौहर साहब की बात मानूं जो कह रहे थे कि अब जो तरामीम है और जो मुसव्वदा है वो काबिल कबूल है। और भी हमारे दोस्त PTI के रहनुमा जो हैं उन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में कहा कि मुसव्वदे पे तो अब बात हो सकती है, जो मौलाना वाला मुसव्वदा जो बाद में वोट हुआ है। मुझे नहीं पता चला मैं ज़ैन कुरैशी साहब की बात मानूं या इनकी बात मानूं जो ज़ैन कुरैशी साहब पे इल्ज़ाम लगा रहे थे। कुछ पता नहीं चलता। मुझे नहीं पता चलता कि मैं किन की बात मानूं। वो लोग जिन्होंने पैसे लिए लेकिन वोट नहीं दिए, या वो लोग जिनने वोट दिए मगर पैसे नहीं लिए। उनकी खान साहब की बहनें और उनकी ज़ौजा जो है वो मोहतरम है, तो मैं बेगम साहिबा या बहनों पे तो कोई बात नहीं करूँगा। चीफ मिनिस्टर साहब की बात माने जो वो गिरबान चाक किए, वो पटका गले में डाल के आते हैं सरहद तक, फिर गुम जाते हैं, फिर पता नहीं चलता, फिर वो KP हाउस में मिल जाते, फिर गुम जाते हैं, फिर वो नमूदार हो जाते हैं। कुछ समझ आती है आपको? तो बाज़ मरतबा तो टॉम एंड जेरी का कार्टून लगता है। कुछ पता नहीं चलता। हाँ। उनकी जमानत हुई है, अदालत ने उनको जमानत दी है, भले से कहीं भी रहें, अपने घर चली जाएं। मगर आपको लगता है कि कोई मुफाहमत नहीं है? मुझे उससे भी गर्ज नहीं है। हमारे साथ तो उनकी कोई बात नहीं है। उन्होंने कोई अदालतों से मुफाहमत की है तो मुझे नहीं मालूम। अदालतें मुफाहमत करनी तो नहीं चाहिए उनको तो फैसले करने चाहिए। पहले भी वो उनकी जमानतें तो लोगों की होती हैं। आपने देखा शाह महमूद कुरैशी साहब गिरफ्तार हुए, उनको जब रिहाई मिली तो फौरन फिर गिरफ्तार हो गए। तो आज भी कोई और चीज डाली जा सकती थी, ऐसा तो होता रहा है। मैं तो कह रहा हूँ आपको कि ऐसा होता चला जाता है। जब सारे केसेस में आपकी जमानतें हो जाती हैं, जैसे कि हमारे साथ भी होता रहा, तो आप निकल जाते हैं। अब मैं लेकिन तो आपके केस में फिर बाद में जुबैर साहब भी बोलते हैं कि मुलाकातें हुई थी। जुबैर साहब तो बहुत कुछ बोलते हैं। मेरे भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, बड़े करीबी दोस्त हैं, गवर्नर रहे हैं, कोर टीम के मेंबर रहे हैं, अल्लाह ने उनको बड़ी इज्जत रही। नवाज शरीफ साहब के स्पोक्स पर्सन वजन है उनकी बात। वो पहले वाली बातों में वजन है या अब वाली बातों में वजन है, तो कोई पता नहीं चलता। तो पता नहीं चलता। इस वजह से मैं तो वही कहूँगा। सब कुछ पता फैसल वावडा साहब को, आपको नहीं पता। फैसल साहब वो ज्यादा बाखबर है। जी, मगर हम तो बेखबर से लोग हैं। आप बुलाती हैं, हम आ जाते हैं। खबर हम तो खबर लेने आते हैं कि फैसल साहब आए होंगे, हमें कुछ बताएंगे इशारों के नायों में, उसके मुताबिक हम कोई अपनी ज़िंदगी सियासी ऑर्गेनाइज करेंगे। बेचारी बेबस हुकूमत है ना, ऐसे ही है। ये तो अब आपकी ज़रा नवाजी है। यही आप कहने के लिए बुलाया था आपने, हीले बहाने से आपने कहा। अब मैं आपसे कोई तवानाई और आज जो 88 पैसे कम हुए उसके ऊपर तो नहीं बात करूंगी। मैंने भी उन्हीं चीज़ों पर बात की जिनका आपने तबसरा किया। एजेंडा तो आप सेट करती हैं, आप जो ट्रैप सेट करती हैं हम उसमें चले आते हैं। मैंने आपको बताया टॉम जेरी का खेल है। अच्छा। आप जाल लगाएंगे, हम उसमें आगे गिर जाएंगे। लेकिन आप ये मानते हैं कि ये जो हुआ ये ठीक हुआ, ये अच्छा हुआ, क्योंकि ये पॉलिटिकल जो एक दर्जा हरारत है उसमें थोड़ी कमी वाक़ई होगी अगर बुड्ढी साहिबा की रिहाई। सियासी दर्जा हरारत में कमी तो हमारे लिए तो जो ख़वातीन हैं,
میں نے آپ کو بتایا قابل احترام ہے. میں نے آج تک کسی پہ تبصرہ نہیں کیا, آج بھی نہیں کروں گا, کیونکہ مناسب ہی نہیں ہے. اس میں کیا ایسی بات ہے, وہ سیاسی شخصیات تھوڑی ہیں کہ آپ سیاست کی نظر کر دیں انہیں. تو جس طرح, لیکن میری خواہش یہ ہے اور امید بھی یہ ہوتی ہے کہ پھر جب مریم صاحبہ ہوں یا ان کی والدہ ہوں تو وہی احترام کاش دوسری طرف سے بھی تھوڑا ایکسٹینڈ کیا جائے, اور وہ باتیں نہ کی جائیں جو کسی بھی خاتون کے متعلق نہیں کرنی چاہیے. کوئی انتقال فرما رہی ہوں تب بھی ایسی گفتگو کہ وہ تو ہوٹل ہے, وہ چھوڑ دیں اس باتوں کو. لیکن بہرحال ایک مقدمہ چل رہا تھا, بہت سے مقدمات چل رہے تھے, ضمانتیں ہوئیں, اب ضمانت ہو گئی ہے, وہ چلی گئی ہیں. انہوں نے مناسب جانا کہ وہ کے پی چلی جائیں, تو ہمیں اس پہ کیا اعتراض ہے؟ کے پی جائیں یا اپنے گھر جائیں, لاہور جائیں یا یہاں رہیں. آپ کو بھی اور کسی کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے, اور آپ کے خیال میں وہ پولیٹیکل موومنٹ لیڈ کر سکتی ہیں؟ مجھے ایسا لگتا ہے, اور اس میں اگین فیصل بھائی کچھ اور زیادہ رہنمائی فرمائیں گے, لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا شرازہ بکھر رہا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ تمام لوگ جن کی کوئی سیاسی حیثیت تھی یا سیاسی بیک گراؤنڈ تھی, ان میں سے تو ایک بھی نہیں رہ گیا. یعنی آپ نے کئی فیکشنز فیصل بھائی نے گنائے ہیں, کچھ سیاسی لوگ تھے, یہ زین قریشی صاحب بھی اس کی نظر ہو گیا, آخر میں ان کو بھی شو کاز ہو گیا, ان کے والد ویسے ہی جیل میں. کوئی آپ کو پرانا سیاستدان, آپ یہاں پہ پروگرام کر رہی ہیں, آپ جانتی ہیں پی ٹی آئی کے کون بانی تھے, کون ساتھ رہے, کون سے سیاسی خاندان تھے, کہاں سے انہوں نے الیکشن لڑے, کوئی نظر آتا ہے آپ کو؟ نہیں, ایک بھی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ سیاسی طور پہ تو جو شرازہ تھا وہ بکھر چکا ہے. ایک لیگل ٹیم ایک نئی شکل میں, سیاسی رنگ میں ایک لیگل ٹیم سامنے آئی ہے. اس میں بھی کئی لیگل ٹیمز ہیں, اس میں بھی جب ایک بات ہوتی ہے, وہ کیا ہمارے بھلے سے دوست تھے, وہ کیا نام ہے ان کا, وہ جو اکیلے بھی پہنچ گئے تھے ڈی چوک یا کہیں, نہیں وہ جلسے پہ, کیا میں بھول گیا بیرسٹر صاحب کا نام, علی ظفر, نہیں وہ تو سلمان اکرم. ارے نہیں, اب پتہ نہیں, نہیں میں ادھر پنجوتا صاحب بتائیں گے. دیکھیں نا, اب آپ وہ جو کس کا پنجوتا صاحب کون تھے بیرسٹر؟ مروت صاحب تو نہیں. مروت صاحب ایک بات کرتے ہیں, گوہر صاحب دوسری بات کرتے ہیں, پنجوتا صاحب انہوں نے بھی بڑی قربانیاں دی, ہمارے بھائی ہیں, یہ بھی بات کرتے ہیں, اور بھی ان کے کزن ابھی بھی اریسٹڈ ہیں. جی میں نے تو پہلے دن بھائی وہ گڈی پہ گنڈا پور کی دیکھ لے بھائی, وہاں تو نہیں ہے انتظار. تو اب آپ یہ بھی ایک آج کیا سارائی کی جا رہی ہے کہ بیگم صاحبہ شاید لیڈ کریں پولیٹیکل, ان کا حق ہے اگر کرنا چاہیں تو, مگر بیگم صاحبہ شاید لیڈ کریں. ان کی بہنوں کا جن کا وہ ذکر کر رہے ہیں وہ بھی ایک خاص انداز کے اندر سیاست میں. تو پی ٹی آئی کا کچھ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر اب کون ہے پی ٹی آئی, ٹھیک, تو وہ اچھا میں اس کے یہ آپ نے بھی یہ بات کی, ایک تو یہی شرازہ بکھر گیا اور سارا کچھ, تو اس سے تو نقصان ہوگا, سیاسی جماعت کا نقصان ہوتا ہے. آلریڈی آپ دیکھیں آئینی ترمیم کے اوپر اتنی آپ پہ تنقید ہے, کانگریس کے 60 لوگوں نے خط لکھ دیا ہے, اور یہ بڑا نمبر ہے بائی دی وے. کانگریس دیکھیں, لابیسٹ کو آپ ملینز آف ڈالرز دیتے ہیں نا, تو وہ آپ کی میرے لیے بھی کر لیں گے. اور پہلے تو انہوں نے فلسطین کے لیے تو انہوں نے کوئی خط نہیں لکھا. یہ ایسی بات ہے کہ ہم پوری سینٹ سے لکھ کے بھیج دیں گوانتانامو بے کے جیل جو امریکہ کی, اس کو خالی کر دیں, تو وہ مذاق سمجھ کے کیا کہیں گے, مذاق ہی سمجھیں گے نا کہ پاگل ہے, ہمارے کام میں دخل اندازی دے رہے. تو ایسے آپ پریشر تو آتا ہے نا, ادھر دیکھیں پریشر, صاحب یہ کوئی آسان بات تو نہیں ہے. اب عوام کے اوپر جو پریشر ہے وہ پریشر, دیکھیں پریشر یہ ہے, نہیں پریشر کیا ہے ذرا سمجھائیے. ایک رائے بن رہی ہے وہاں پہ, ایک بہرحال ایک اپنا ویٹ ہے. 64 کا ہمارا ہاؤس ہے, منیمم 66 کا, ایک لیٹر لکھ دیں. نہیں وہ لکھ بھی دیں, مگر میں یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیے اس سے امریکہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا, مگر امریکہ کے خط کا ہمارے پہلے بھی ریزولوشن تو ہو گئی تھی. آپ کو پتہ ہے کہ کیوں پی ٹی آئی نے کروایا ہے؟ خان صاحب کو یہ کہا ہے کہ آپ کے فیور میں خط ہے, لیکن جب یہ خط آ گیا تو کام اتارنے والوں نے خان اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر اور دوریاں کر دی. سمجھے کہ کیا گیم ہو رہی ہے. خان صاحب کی رضامندی سے ہوا ہوگا نا, یہ ان کے بغیر بیچارے کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا سب کرے. ہر کوئی بیچ رہا ہے, اس کو بیچ بھی رہا ہے, اس کو دفن کرنے کی کوشش کر رہا ہے سیاسی طور پہ, اس کے لیے تکلیفیں کر رہا ہے. دیکھیں آپ سمجھے اس بات کو. مجھے ایک بات بتائیں, کل میں اور فواد چودھری صاحب تھے, مجھے جب نکال دیا تو 8 مہینے 7 مہینے بعد خان صاحب کا میسج آیا کہ میں نہیں گانا لاہور ملنے آؤ. کسی نے میسج دیا رات کے اندھیرے. میں نے کہا رات کے اندھیرے میں تو نہیں آؤں گا سر, میں پارٹی میں کبھی نہیں آؤں گا, آپ کا آرڈر ہوگا, میں آپ جیسا ہوں گے میں آؤں گا. مجھے آپ نے پالیٹکس سکھائی, آپ بھول گئے, میرے لیڈر رہ چکے, میرے باس رہ چکے.
फिर फवाद चौधरी मेरे घर आया, मुझे उसने कहा तुझे क्या फर्क पड़ता है, रात को आ जा। फवाद चौधरी उस वक्त बहुत क्लोज था। कल फवाद चौधरी पहली दफ़ा मैं और फवाद चौधरी शो पे थे। मैंने तू बच्चों की कसम खा के बता के तूने मुझे आया कहा था, मैंने कहा था दिन के उजाले में आऊँगा, अंधेरे में नहीं आऊँगा। उसने कहा हाँ। तो मैंने कहा यार बात सारी है कि हम किस चीज़ से रोक रहे थे, हम इस तबाही से रोक रहे थे ना खान साहब को, कि जब आपके अपने प्यारे कपड़ों से भी करीब लोग बेचेंगे आपको। तो क्या हुआ कि और इस मुल्क की हिस्ट्री ना भूलें, इस मुल्क में जेल से ऐवान जाते हुए देखा है, इस मुल्क में हमने जेल से फांसी के फंदे पे चढ़ते हुए देखा है, और वापस इक़्तिदार में आते हुए भी देखा है। हमने सारी चीजें देखी कल खान साहब वापस भी आ सकते हैं इक़्तिदार में। मैं देखिए अगर कोई किसी को कभी खत्म नहीं कर सकता। मेरी बात सुने, लेकिन अगर आप मुझे कह रही हैं कि फैसल भाई मैंने आपके लिए कॉफी मंगाई है और आपने इसमें जहर डाल दिया है, तो मैं किसका क्या। अच्छा, मैं इसका जवाब लेके डॉक्टर साहब के पास आऊंगी। नहीं, महेंद्र पंजोथा साहब इसके ऊपर जरूर बताएं कि आपकी पार्टी के अंदर इतने ग्रुप्स हैं कि यकीन नहीं आता आपका अपना वोटर सपोर्टर जिस तरह से एनॉयड था, नाराज हुआ जिस दिन डी चौक पे पहुंचना था, वो कोई और नहीं, वो आपके अपने वोटर्स ही कह रहे थे। देखिए आसमा जी, पहली बात तो ये है कि ये एक इख्तलाफ राय रखना वो हर जमात हर शख्स घर के अंदर भी होता है, उसका कोई इशू नहीं है। अगर आप देखें कि क्या इमरान खान को फॉलो करने वाले लोग जो हैं वो किसी और को फॉलो कर रहे हैं? नहीं, फॉलोइंग कहीं पर है, वोट कहीं पर है, वर्कर कहीं पर है। लोग तो इमरान खान को चाहते हैं, मुझे या किसी और को थोड़ी वो करते हैं, वो तो करते हैं इमरान खान को। तो जब इमरान खान के पीछे हैं तो ये जितनी भी साजिशें, देखिए इस वक्त बाकायदा तौर पर ये प्लानिंग की गई है। आपने पीछे जितने हैं, देखिए लीडरशिप या जितने लोग हैं, कोई सेक्रेटरी जनरल है, कोई चेयरमैन है, कोई है, इमरान खान ने खुद लगाया, खुद मिलते हैं। खान साहब तक इंफॉर्मेशन जाती है, अखबार पहले जाता रहा जो कि अब बंद है। खान साहब को पता है कौन किस जगह पर क्या मैंने करना है। नहीं, वो सही बात है, लेकिन जब आप कहते हैं ना एब्सोल्युटली नॉट, आप नहीं भाई, जब आप कहते हैं ना एब्सोल्युटली नॉट और फिर जब 60 अरकान लिखते हैं फिर सवाल उठता है सर, फिर सवाल उठना बनता भी है। मैं उस 60 के ऊपर भी जवाब, देखें 60 का लेटर जहां पर एक तरफ शोर मचाया जा रहा है कि वहां से कोई लेटर आएगा तो ये थोड़ी जेल से निकाल दिया जाएगा। जैसे कि वाडा साहब ने कहा कि इस तरह से उन्होंने जनाब सारा मामला किया और फिर सारी ये गेम खराब होती गई और फिर ये कहा कि यूं हो गया, फलां हो गया। और एक दिन पहले फॉर एग्जांपल अगर इनकी बात ही मान ली जाए कि उन्होंने डिसाइड किया हुआ है कि अब नया केस उसके ऊपर बनता नहीं है तो मजबूरन छोड़ना ही पड़ना है, तो वाडा साहब ने आकर कह दिया कि देखें जी डील के तहत कल आ रही, कन्फर्म इन्होंने किया। तो पहले इनको कैसे पता? और कोई अगर एस्टेब्लिशमेंट हो या कोई इदारा हो, वो कैसे अथॉरिटी रख सकता है किसी को अंदर रखने की या किसी के ऊपर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करने की? क्या इस चीज को कंडेम नहीं किया जाएगा या शौक के ऊपर बैठ करना चाहिए? ये तो होता रहा पहले भी, आप अभी भी कर रहे हैं, बिल्कुल ये तो होता रहा, ये इसमें कौन सी दो राय है? उसके साथ रखना है वो ठीक है, जो नहीं रखेगा वो फारिग हो जाएगा। ये कौन सी मंतक है? ये किस मुल्क में हम रह गए? ये हमारा आजाद मुल्क है, ये जमहूरियत है, ये जमहूरियत के दवाज है, ये कानून और आइन की बालादस्ती की बात हो रही है। नहीं हो। ये इसका जवाब डॉक्टर साहब आप दीजिएगा, फिर मैं ब्रेक पे जाऊंगी कि ये किस किस्म का मुल्क है। सही है, जहाँ पे मुक्तदरा फैसले करे और जो सियासी जमातें हैं वो मुंह देखें या लीडर्स जो हैं वो जेल में जाएं, इसका जरा आपसे ही जवाब बनता है। अगर ये बात सही है तो फिर किससे बात करना, ये क्यों उनसे बात करना चाहते हैं? अगर मैं मान लेता हूँ इनकी बात, तो फिर वहाँ क्या करने जाते हैं? फिर आए ना सियासत के मैदान में तो हमसे बात करें, जमहूरी लोग हैं, सियासी जमातों से बात करें, पार्लियामान में इलेक्ट होकर आते हैं तो पार्लियामान में बात करें। कहते हैं अल्लाह के वास्ते हमें कोई बंदा एक नॉमिनेट कर दें जिससे हम बात कर सकें, तो फिर उठ के किधर जाते हैं? ये क्या बातें कर रहे हैं? यानी जब इन्होंने कहा कि एक पेज है तो वो पेज तो मुकद्दस था, और अब अगर हुकूमत जो है वो साथ लेके तमाम इदारों के चल रही है तो ये हुकूमत जो है ये गैर जमहूरी है। ये जमहूरी ठहरे, हम गैर जमहूरी ठहरे, बात एक पेज की हो रही है। दूसरी बात यह है कि भाई बात यह है कि आपकी कौन सी बात माने? आपकी साइफर वाली बात माने जब आपने वो निकाल के जेब से लहराया और कहा कि अमेरिका ने पाकिस्तान पे हमला कर दिया, जो इन्होंने कहा उस दिन कि इलेक्टेड, बात सुनिए, इन्होंने कहा कि हमारे पास ये सबूत है कि इलेक्टेड हुकूमत जो है उसको उल्टाने की साजिश अमेरिका ने की है साइफर के जरिए, मुदाखलत। उन्होंने तो कहा कि ये हमला होता है। अगर आप उसको पढ़ें कि आप किसी मुल्क की इलेक्टेड हुकूमत को उल्टाने की कोशिश करें अगर, तो ये दिस इज एन अटैक ऑन द कंट्री। चले इनकी एक बात मान लें, या इनकी एब्सोल्युटली नॉट वाली बात माने कि उन्होंने हमें कहा, हमने कहा एब्सोल्युटली नॉट, वो मान लें। या जब इन्होंने डेविड फेंटन को हायर किया अमेरिका में, लॉबिस्ट को हायर किया, एक ऐसा लॉबिस्ट जिसको इन्होंने मिलियंस ऑफ डॉलर्स दिए
ایک ایسا لابسٹ جو 30 سال سے پاکستان کے ایٹمی پروگرام بات یہ اس سے پہلے کیا میڈم، یہ اس سے پہلے کیا، ڈیوڈ فینٹن کو انہوں نے ہائر کیا اس سے پہلے، یا انہوں نے جو ملینز آف ڈالرز لگوا کے پاکستان کے خلاف ریزولوشن پاس کروائی اس کو مانے، یا جو آج یہ انہوں نے خط لکھوایا وہاں پہ ان کے جتنے بھی لوگ جو انہوں نے لابسٹ ہائر کیے ہیں اس کو مانے۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے جو ایک ٹکر چلایا تھا کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں، یہ اس پہ کام کر رہے ہیں۔ آئی ایم ایف کو یہ خط لکھتے ہیں، ہمارے خلاف لکھتے ہیں، آئی ایم ایف کو خط لکھتے ہیں پاکستان کے خلاف، آئی ایم ایف کے سامنے پروٹیسٹ کرتے ہیں، ہمارے خلاف کرتے ہیں۔ یہ پروٹیسٹ کرتے ہیں اس وقت پاکستان کو دیوالیہ کرنے کے لیے پاکستان کے خلاف، جس وقت یہ خط ان کے وزیر خزانہ لکھتے ہیں 2 وزراء خزانہ کو مختلف صوبوں کے کہ خط لکھ خان نے کہا ہے کہ کہیں ان کو آئی ایم ایف کا لون کن کو مل جائے، ہمیں مل جائے، پاکستان کو مل جائے، یعنی پاکستان کہیں ایسا نہ ہو پریشرائز کرنے کے لیے تو دیکھیں میڈم، پریشرائز تباہ کرنے کے لیے اچھا تو پھر آپ ایک سیکنڈ ٹھہر جائیے، آپ مانتی ہیں خان نہیں تو پاکستان نہیں؟ میں تو نہیں مانتی، تو اگر نہیں مانتی تو پاکستان کو کیسے، تو پاکستان کو جھونک دیں۔ یہ جو آئی ایم ایف کو کہتے ہیں کہ قسط نہ ملے، یہ پریشر ہے، یہ پاکستان کو آگ میں جھونکنا ہے۔ آپ اگر پاکستان کی بینکرپسی کے لیے عملی اقتدام اٹھائیں تو وہ کیا ہے؟ پریشر ہے۔ آپ بھی تو تحریک انصاف کو کسی سمندر میں نہیں پھینک سکتے، آپ بھی عمران خان صاحب کو دھکا نہیں دے سکتے، سر وہ ایک لیڈر تو ہے نا۔ جب ہم نے ان کو کہا کہ آئیے اور اقتدار لے لیں، 47 پہ 45 پہ آپ کو اعتراض ہے تو آپ لے لیں اقتدار، اور پیپلز پارٹی نے کہا ہاں لیں، ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، اور آپ اپنی سپرویژن میں یہ فیصلے اپنی نظروں کے سامنے کروائیں کہ 45 کیا تھا، 47 کیا تھا۔ تو انہوں نے کیوں نہیں لی حکومت؟ اس وجہ سے کہ ان کا مقصد صرف انتشار ہے۔ آپ بھی نہ لیں حکومت، میں بھی نہیں لیتا حکومت، تاکہ ایک آئینی بحران پیدا ہو، تاکہ ملک میں وہی ہو جو آئی ایم ایف کو خط لکھنے سے ہوتا ہے یا آئی ایم ایف کے سامنے پروٹیسٹ کرنے سے ہوتا ہے۔ اچھا اب یہ تھیم جو بار بار سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ خان نہیں تو پاکستان۔ اچھا میں اس کے اوپر جواب لوں گی پنجوتا صاحب آپ سے بھی، اور میں بریک لے لوں تو پھر فیصل وافدہ صاحب سے بات کریں گے بریک کے بعد ہمارے سے۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ وافدہ صاحب اب ترمیم ہو گئی، آپ نے کہا تھا کہ آپ کی سالگرہ کا کیک جو ہے وہ کاٹا جائے گا، وہ کاٹا گیا پارلیمنٹ کے اندر، لیکن یہ ادھورا کیک ہے، پورا کیک کبھی نہیں ہے۔ میں نے اس ترمیم پاس ہونے سے پہلے ہی کہا تھا پہلے اس ملک میں تاریخ پہ تاریخ ہوتی تھی، اب ترمیم ترقی ہوگی، تو 26ویں ترمیم کو آخری ترمیم تو نہیں ہے، نمبر 1۔ 27ویں بھی ہو رہی ہے، 27ویں بھی ہوگی، جس طرح جو ضرورت پڑے گی وقت ضرورت ہم ترمیم کرتے چلے جائیں گے۔ پاکستان کو اب ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ دوسرا یہ کہ میں اس پوائنٹ پہ آنا چاہتا ہوں کہ لابیسٹ کے ذریعے ملینز آف ڈالرز دے کے آپ نے سینیٹرز کے تو سگنیچر لے لیے، پھر امریکہ کی سینٹ کام آج پل باندھ رہی ہے تعریفوں کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل ناصر منیر کے، یہ ابھی کی خبر ہے۔ اچھا تو یہ ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی، یہ پھر آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہاں بھی سینیٹرز ہمارے جیسے ہی ہوں گے، پھر جیسے ہم ہیں ویسے وہ بھی ہوں گے، کہ وہاں ایک طرف سینیٹرز لکھ رہے ہیں کہ جی آرمی مداخلت ہے، ہیومن وائلیشن ہے، جو فلسطین کے اوپر وہ کچھ نہیں کہہ رہے، لیکن دوسری طرف سینٹ کام جو ہے وہ پذیرائی نہیں کر رہا، پریز نہیں کر رہا، ایکسٹریم پریز پہ جا رہا ہے خدمات پہ اور پروفیشنلزم پہ۔ تو یہ آپ کو دورہ معیار سمجھ آ رہا ہے کہ ایک لابیز وہاں کی اسٹیبلشمنٹ اور ہے اور وہاں کے سینیٹرز اور ہیں، سینیٹرز لابیز کے تھرو بھی آپریٹ کرتے ہیں، ان کی فوج تو نہیں آپریٹ کرتی لابیز کے تھرو۔ تو ہمیں جب 2 چیزیں ایک ہی دن میں مل جائیں گی تو ہمارے آگے، اور پاکستانیوں کو میں کیا بتا دوں، یہ تو اب میں وہ تو ان کو تو نہیں، وہاں پہ بھی ڈبل گیم ہو رہی ہے۔ نہیں ڈبل گیم نہیں ہو رہی، لیکن لابیز کے ذریعے آپ نے مجھے پیسہ دیا، آپ میرے پاس پیسے آگے مصدق صاحب نے کہا یہ بہن بہت اچھی ہے، ان کی تعریف کرو، تعریف کرو، بہن بہت اچھی ہے، بہن بہت اچھی، بہن بہت اچھی، 62 آدمی 60 آدمی آ گئے، ایک طرف بکرے کی طرح جانور کی طرح گلے کٹ رہے ہیں فلسطین میں، وہاں کوئی ہیومن رائٹس وائلیشن نہیں ہو رہی۔ ہاں صحیح بات، یہ تو بات لیکن یہاں ہو رہی ہے، جبکہ ایسا یہاں کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ دوسری چیز یہ کہ آپ کی اپنی اسٹیبلشمنٹ سینٹ کام از اے ویری بگ پلیٹ فارم اینڈ نیم، وہ آپ کی پذیرائی نہیں کر رہی، کوئی تعریف نہیں کر رہی، آپ کی ایکسٹریم تعریف کر رہی ہے جنرل ناصر منیر کی۔ تو یہ اچھا یہ اب ایک نیا اینگل ہے بائی دا وے پنجوتا صاحب، یہ ایک تو یہ مسئلہ ظاہر ہے کہ اہم ہے
کہ امریکی کانگریس کا سامنے آنا، اور اس کے اوپر اعتراض بھی ہے کیونکہ آپ ہی کے نعرے تھے نا، ہم کوئی غلام ہیں، ایبسلیوٹلی ناٹ، یہ سب وہی نعرے تھے جو کہ پاپولر نعرے تھے، یعنی اس پہ بہت لوگوں کے جذبات ہیں، اور دوسری طرف یہ جب آتا ہے تو پھر لوگ بھی کنفیوز ہوتے ہیں. تو یہ کوئی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر باہر سے کوئی ملک مداخلت کرے گا تو ڈیفینیٹلی جو بھی ایک محب وطن پاکستانی ہوگا اس کا جواب دے گا. عمران خان نے جواب دیا، وہ تو کہہ رہا ہے کہ بے شک جو ہے ہماری کسی کے ساتھ دوستی، امریکہ ہو یا کینیڈا ہو، یو کے ہو، کوئی بھی ملک ہو، دوستانہ ایک اور ماحول ہوتا ہے کہ آپ کے انٹرنیشنل تعلقات ہیں، آپ کی امپورٹ ایکسپورٹ ہے، باقی ساری چیزیں ہیں، تو اس میں نہیں ہے حرج. جہاں پر بات ہے کہ کوئی باہر سے بیٹھ کر یہ کہہ دے کہ وہاں پر حکومت اس بندے کی ہوگی تو عمران خان نے اس کی مخالفت کی، اور یہ بات عمران خان نے تو چلو کر دی، لیکن جو شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا تھا وہاں پر پھر یہ کیوں کہا گیا کہ جو باہر سے دھمکی دی گئی ہے وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے اور ہم اس کے اوپر ڈی مارچ کریں گے؟ کیوں کہا گیا؟ کیونکہ وہ اوریجنل بات ہوئی تھی، اس لیے کہا گیا. ڈی مارچ کے اوپر کیوں نہیں جواب دیتے؟ یہ نہیں دیں گے، یہ کہیں گے وہ ہلکا پھلکا، وہ تو ویسے ہی ہم احتجاج کر دیتے ہیں، پروٹیسٹ کر دیتے. بھائی ڈی مارچ احتجاج تبھی کیا جاتا ہے جب کوئی غلط کام کرتا ہے. پہلی بات ہوگی. دوسری بات ہوگی کہ جہاں پر کہہ رہے ہیں کہ لیٹر لکھا ہے، دیکھیں لیٹر کیوں لکھنا پڑ رہا ہے؟ کیا پاکستان کے اندر جمہوریت ہے؟ فنڈامنٹل رائٹس کی پالیسی؟ کیا الیکشن کے اندر ڈاکہ نہیں ڈالا گیا؟ کیا آئین کے اوپر حملے نہیں کیے جا رہے؟ قاضی فیصل صاحب کے پاس ایک درخواست گئی کہ آپ فنڈامنٹل رائٹس کے حوالے سے اسے ٹیک اپ کر لیں. انہوں نے کہا کہ ملک کے اندر کوئی ایسا کام ہو ہی نہیں رہا، یعنی ڈالے پہنچتے ہیں، اغوا کرتے ہیں. پریس کانفرنس ہو رہی تھی، ابھی بھی میرے بھائی انتظار حسین پہ جو تھا، آج کتنے دن ہو گئے، 3 ہفتے جو ہیں ہونے والے، اس کو آج کورٹ نے اس پہ آرڈر بھی لیا. یہ تو قابل مذمت ہے. بالکل اختر مینگل صاحب کے جو ایم پی اے تھے سابق، ان کے اوپر بھی مقدمہ ہوا ہے، خود ان کے اوپر مقدمہ بھی ہوا ہے، یہ سب تو بالکل درست ہے، لیکن یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے. انفارچونیٹلی یہ آپ کے دور میں بھی ہوتا رہا ہے. یہاں پہ بزنجو صاحب کیا کہہ کے گئے تھے؟ آپ کو یاد ہے نا راہداریوں کے اندر کس طرح سے انہوں نے بات کی تھی اور کس کا نام لیا تھا؟ دیکھیں پہلے بھی جس ٹائم کے اوپر ہو، چاہے ہمارا دور، ہم اسے کنڈیم کرتے ہیں، اور اس ٹائم بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ کس طرح سے معاملات کو کنٹرول کیا جاتا ہے. اور عمران خان صاحب بار بار کہہ چکے ہیں کہ نیب کو کیسے کیا جاتا تھا، اس کو کیسے کیا جاتا تھا. یہ اٹھانا، اغوا کرنا، یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. جہاں پر بات ہے کہ ڈی کے اندر سے انتظار کو نکالا جائے یا وہ لوگ وہ آج کہاں کدھر چلے گئے، دیکھیں اس بات کے اوپر کنڈیم کرنی چاہیے کہ آپ لوگوں کو اٹھاتے ہیں اور ان کو ووٹ دینے کے لیے پیسے دیں آپ بے شک، یا آپ اغوا کرتے ہیں، یا آپ ان کے گھر میں چھاپے مارتے ہیں، کاروبار جو بھی طریقہ کار ہے، ہر طریقہ کار ہی غلط ہے کہ آپ نے جمہوری عمل کو ڈی ریل کر دیا اور اس کے اوپر آپ خوشیاں منا رہے ہیں کہ دیکھیں جی یہ ہو گیا وہ کہتے ہیں. یہ غلط باتیں ہیں. اچھا، اب جسٹس یحییٰ کے اوپر تو خان صاحب نے کوئی کمنٹ نہیں کیا، تو آپ کو ان کے اوپر تو کوئی اختلاف نہیں ہے نا؟ دیکھیں جیسے یحییٰ جو ہیں، کسی کی ذات کے اوپر ہم بالکل یحییٰ ہوتے، منیب ہوتے، کوئی معاملہ ایسا نہیں کہ ان کے اوپر ہمیں کوئی اعتراض تھا کہ وہ غلط جج ہیں، بلکہ قاضی فیصل صاحب کے اپنے فیصلوں کی وجہ سے ایسا ہوا. ورنہ وہ بھی جب آئے تھے تو ہم نے ان کو خوش آمدید کہا تھا، کہ ہم نے کہا تھا کہ امید ہے کہ انصاف دیں گے. لیکن جو پروسیس کیا گیا اس طرح سے، جو جن کے پاس اختیار ہی نہیں تھا، انہوں نے 15 سیٹوں والوں جا کر سارا یہ معاملہ کیا، اور پھر جو دھاندلی ڈاکہ سارا وہ سارا اکٹھا کر کے اور پھر جبر کے اوپر یہ کرایا گیا، اور جس کے اندر تمام ٹھیک. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی ویٹ اینڈ سی والی پالیسی ہے جسٹس یحییٰ کے حوالے سے. یہ مصدق صاحب، اب آپ نے دیکھا منصور علی شاہ صاحب کا آپ نے خط دیکھا، بہت آنریبل جج ہیں، انہوں نے بہت سلیقے سے لکھا ہے سر تھامس مور کو، اور انہوں نے کوٹ بھی کیا ہے کہ اسٹیٹ، آپ نے پڑھی ہوگی ان کی کوٹیشن جو انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو اس کا لباب یہ ہے کہ جو اس طرح کے فیصلے کرتا ہے، جو مدبرانہ لوگ ہیں، جب فیصلے اپنے ذمہ مطابق نہیں کرتے بلکہ عوامی مفاد کے خلاف کرتے ہیں، تو پھر ان کو تاریخ کبھی نہیں فراموش کرتی، یہ نہیں ان کو فورگیو نہیں کرتی، معاف نہیں کرتی. تو کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ دیکھیے، میں نے تو جسٹس منصور علی شاہ کو کالج کے زمانے سے دیکھا ہے، جسٹس یحییٰ آفریدی کو دیکھا ہے، دیگر جو کچھ جسٹسز ہیں میں نے دیکھا ان کو، یہ اسٹوڈنٹس کے طور پہ بھی بہترین تھے. منیب صاحب بہترین تھے، یہ تعلیم کے لحاظ سے بھی بہترین تھے، یہ وکلاء بھی بہترین ثابت ہوئے، یہ ججز بھی بہترین ثابت ہوئے. آپ کسی کے فیصلوں کے اوپر تنقید کر سکتے ہیں. یہ جو اس وقت ترمیم ہوئی ہے اس کا ان باتوں سے تعلق نہیں ہے. یہ منصور علی شاہ صاحب کے لیے ترمیم نہیں ہوئی، یہ نہ آفریدی صاحب جسٹس آفریدی کے حق میں ہوئی ہے، نہ جسٹس منصور علی شاہ کے خلاف ہوئی ہے. یہ ترمیم اس وجہ سے ہوئی ہے کہ ایک سلیقے سے چیزیں نہیں چل رہی تھیں. جس طرح کے فیصلے آ رہے تھے ان کا سر پیر ایک دوسرے سے نہیں مل رہا تھا. ایک بینچ بنتا تھا تو وہ ایک بات کرتا تھا 4 مہینے بعد دوسرا بینچ اسی کو الٹا دیتا تھا، دونوں سپریم کورٹ کے.
ایک جگہ کے اوپر ایک بینچ میں بیٹھ کے شاید غالباً جسٹس منصور علی شاہ صاحب جن کا میں بڑا احترام کرتا ہوں، انہی نے کہا کہ یہ کوئی ون مین شو تو نہیں ہے عدالت، اس کو ون مین شو نہیں ہونا چاہیے، اور انہی کے ایک حلیف جسٹس بڑے قابل احترام نے یہ کہا کہ ججوں کو جبہ پہنے ہوئے سیاستدان نہیں دکھنا چاہیے، پھر انہوں نے کہا کہ امپیریل کورٹ نہیں ہونا چاہیے۔ جب ججز بھی کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ کچھ غلط ہے، جب تمام جو بارز ہیں وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ کچھ یہاں پر غلط ہے، جب آپ نے جو ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی کیا اس میں بھی لکھا ہوا تھا کہ یہ طریقہ کار ہونا چاہیے جس کو بعد میں عدالتی پریشر کے اندر واپس ہوئے، جب یہ تمام باتیں ہو رہی ہیں تو ترامیم نہ تو کسی ایک جسٹس کے حق میں ہے نہ کسی ایک جسٹس کے خلاف ہے۔ ساری زندگی گزاری جسٹس منصور علی شاہ نے اور جسٹس آفریدی یحییٰ آفریدی صاحب نے اکٹھے، اور جسٹس منیر نے یعنی لا فرم کے علاوہ سارے ایچسن کالج میں تھے، 2 کلاس فیلو تھے، ایک 2 سال سینئر تھے، آپ سوچے کچی پکی سے لے کر جہاں جہاں بھی یہ گئے، کیمبرج پرنسٹن، یہ سب اکٹھے تھے، یہ سب دوست رہے ہیں، ایک کمپاؤنڈ میں سپریم کورٹ کے رہتے ہیں، تو یہ کسی کے حق میں ہے۔ اگر ان کے پریکٹسز بھی اکٹھی تھی تو کیا وہ ایک دوسرے کے خلاف ہیں؟ یعنی ایک ہی پریکٹس سے اس کے اندر ڈیفرنٹ وہ ہوا ہے، بالکل صحیح بات ہے، ایک ہم نے طریقہ کار طے کیا، مگر اب چیلنج تو ہوگا کیونکہ برادر ججز جو ہے وہ بہرحال چیلنج تو ہوگا۔ 2-3 چیزیں، پہلے بھی معاملات اس وجہ سے میں نے فیصلوں کے حوالے سے کہا، ابھی میں نے آپ کو انگریس کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی، اگر انگریس ہوگی تو وہ اپنا کام کریں گے، اگر وہ سمجھتے ہیں انگریس کرنا ان کا کام ہے تو پھر ہم اپنا کام کریں گے، اس انگریس کو روکنا ہمارا کام ہے۔ ترامیم پھر ہوتی چلی جائیں گی، دیکھیے بات جہاں جہاں روکیں گے پارلیمنٹ کام، آپ چاہتے پارلیمان کہتی ہے کہ آئین سازی قانون سازی ہمارا کام ہے، اگر آپ کریں گے تو ہم روکیں گے۔ ٹھیک ٹھیک، اچھا اب لاسٹ کویسچن زین قریشی صاحب کا مستقبل ایک کمنٹ میں کہ وہ رہیں گے پی ٹی آئی کے اندر کہ نہیں؟ دیکھیں بہن، سیاستدان کا جو مستقبل ہے نا وہ اللہ کے بعد جو ہے نا وہ نہ ختم ہوتا ہے نہ شروع ہوتا ہے، کسی کو نہیں پتا تھا کون عرش سے فرش پہ جائے گا اور فرش سے عرش پہ آئے گا، تو یہ ان کی ان ہاؤس فائٹ ہے، اس کو بھی رگڑ رہے ہیں، یہ اگر اس کو کہہ رہے ہیں بکاؤ ہے تو بھائی تم کمپرومائز ہو، بکاؤ ہو، یہ تو پتہ بھی ابھی مہینوں میں نہیں ہفتوں اور مہینوں میں کھل جائے گا ساری کہانی۔ تو وہ ان کے ساتھ رہیں گے یا پھر نہیں، کچھ اور لوگوں کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ ان کا مستقبل کیا ہے، ان کے ساتھ رہیں گے، پھر ان کو پتہ ہے پھر ان کا مستقبل کیا ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا۔